نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک منسوب ہے جیسے ورفعنا لک ذکرک اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک منسوب ہے جیسے ورفعنا لک ذکرک جس ذات کا قرآن احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے ان پر ہی نظر مزمل یاسین و مدثر طہٰ کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا مزمل یاسین و مدثر طہٰ کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا کیا شان ہے ان کی وسیلے سے بنی ہے